أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے میرے تمام دیکھنے اور سننے والے بھائی خیریت سے ہوں گے یہ جو آپ پتھر دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پتھر ہے جو بھی پتھروں کا شوق رکھتے ہیں پتھروں کے بارے میں جانتے ہیں انہیں یقیناً اس پتھر کے نام کا پتہ ہوگا یہ یمنی عقیق ہے اور یہ چورس کٹنگ میں ہے تو پہلے تو آپ کی میں پیار جو آپ میرے ساتھ کرتے ہیں اس کا بہت شکریہ بہت بھائی کہتے تھے کہ آپ کی ہم ویڈیو صرف اس لیے دیکھتے ہیں کہ آپ جو ان سے نا شروع کرنے سے پہلے طاؤس تسمیہ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلات پڑھتے ہیں ہم تو ہادی میں ہم نے تو صلات پڑھنا ہی پڑھنا ہے تو یہ جس بھی بھائی کو چاہیے ہو کیونکہ ان میں فیک بہت زیادہ آتے ہیں تو یہ انشاءاللہ 100% اوریجنل ہوں گے اگر کوئی بھی ہم سے لیتا ہے تو ہمارا واٹس اپ نمبر آ رہا ہے تو برائے مہربانی جس بھی بھائی کو چاہیے تو واٹس اپ پہ میسیج کریں انشاءاللہ اسے گھر بیٹھے پتھر مل جائیں گے اور باقی ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیا کریں بہت زیادہ بھائی جو ویڈیو تو دیکھتے ہیں لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ پتھروں سے متعلق ویڈیو مل سکے شکریہ